Good Choice Studio and Islamic Network. مجسم فنی یا محمد نو رے مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نو رے مجسم یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم پڑھیے یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نو رے مجسم تیرا واسطہ ہوگی سے تیری کون کرے کیا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے کیا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے کیا بڑائی تیرا اس گھر دے سفر میں گم ہے اس گھر دے سفر میں گم ہے جبریل امین کی رسائی یا محمد نور مجسم ما اجمل کا تیری سورہ ما احسن کا تیری سیرہ صلی اللہ ما احسن کا میرے آقا ما احسن کا تیری سیرہ ما اجمل کا تیری سورہ ما احسن کا تیری سیرہ صلی اللہ ما احسن کا تیری سیرہ ما اکمل کا تیری عظمت اکمل کا تیری عظمت تیری ذات میں گم خدائی یا محمد نور مجسم یہ رنگ بہار گلشن یہ گل اور گل کا جو پر صلی اللہ یہ گل اور گل کا جو پر یہ رنگ بہار گلشن یہ گل اور گل کا جو پر تیرے نور قدم کا دوبے اس دوبن کی رانائی یا محمد نور مجسم